ناظرین حضرات چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن ضرور دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ پھر رشوت بھی آنے دو، چوری کا مال بھی آنے دو، پھر چوری کا مال خریدتے بھی ہیں۔ بڑے بڑے شریفوں کو دیکھا کہ چوری کا مال اگر کوئی غلطی سے خرید لے تو الگ بات ہے، معلوم ہے نا، پھر بھی آدھی قیمت میں خریدتے ہیں کیونکہ چوری کا مال سستا ملتا ہے۔ قرآن کہتا ہے وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، گناہ میں ایک دوسرے کی مدد مت کرو۔ جب معلوم ہے کہ یہ شخص چور ہے اور یہ آدھی قیمت میں یہ موبائل، اتنے کا نہیں ملتا یہ موبائل، یعنی کہ اگر کون کون سی کمپنی کا موبائل ہوتا ہے مجھے اس وقت صحیح یاد نہیں آتا، لیکن ابھی مارکیٹ میں جو بھی کمپنی کا موبائل ملتا ہو، جیسے ایپل کا لے لو، نوکیا کا لے لو، سیمسنگ کا لے لو، کوئی بھی لے لو آپ، ٹھیک ہے نا، تو آپ جانتے ہیں کہ یہ موبائل 50,000 کا ملتا ہے مارکیٹ میں، تو پیٹی پیک یہ بندہ 25 کا کیوں بیچ رہا ہے بھائی؟ 50 کا لا کر کے یا 45 کا لا کر یہ 25 کا کیوں بیچے گا؟ دو چیز ہوگی، یا تو اس کی کوئی مجبوری ہوگی کہ اس کو ارجنٹ پیسے کی ضرورت ہے، اس کا خود کا ہے تب تو کوئی بات نہیں۔ اس میں بھی یہ ہے کہ اگر وہ ضرورت مند ہے تو اسلام کہتا ہے کہ اس کی ضرورت کا فائدہ اور ناجائز اٹھا کر 50,000 کی چیز 25 میں مت خریدو۔ اس کو بولو میرے بھائی ٹھیک ہے، تو مجبور ہو کر کے آیا آدھی قیمت پہ بیچنے کے لیے، میں اپنی طرف سے 20 بڑھا کر کے دیتا ہوں، جا تیرا کام۔